كلا معبود إلا هو ولا مسجود في الكونين لا موجود إلا هو چوتے غیلا بدستاری بیا تنہا چی غمداری چوتے غیلا بدستاری بیا تنہا چی غمداری مجو از غیر حق جاری کلا فتاہ الا ہو سب جاؤ سبحان اللہ مجھو سلطان باہو تو فرمائے جو تو ماں کے یقینہ تیرا کائنات میں اللہ کو سوا کو خالق کئی مالک کو نے سلطان باو تو فرمائے یقین دانم دری عالم کلا معبود اللہ ولا مسجود فی الکونین لا موجود اللہ حضرت سلطان باو تو فرمائے ماں کے پکات اللہ کن سوا کو معبود بھی کونے کو مسجود بھی کونے کو موجود بھی کونے یہ تو چوتے غیلا بدستاری بیا تنہا چغمداری اللہ اکبر اللہ وارن جا خیال آئی عجیب ہیں چوتے غیلا بدستاری بیا تنہا غمداری ان کے کلاشن کو ہاتھن میں ان کے استین کرنا ہاتھن میں ان کے خنجر ہاتھن میں ان کے تیرا ہاتھن میں ان کے تلوار ہاتھن میں سلطان باو تو فرمائے تو جے ہاتھن میں لا جی تلوار چوتے غیلا بدستاری بیا تنہا چغمداری تو کہ ایڈی وڈی تلوار جو دنیا جو تلواروں لا الہ الا اللہ جے لا جے تلوار جو مقابلو نہ کرے سکتی ہوں سب نانگ گرجی پیا موسیٰ جی لٹھ کھائی دیا جادو گرن جا سب نانگ گرجی پیا حضرت موسیٰ واری لٹھ او دنیا جا متکبرو مغرورو مشرکو سب ہتھیار گڈ کیو لا الہ الا اللہ جے لا جے تلوار جو مقابلو نہ کرے سکدا ساجی توکل انہ تے آہے حق جو سلسلو بند نہ تھینو جو انشاءاللہ اے سچ جو سلسلو بند نہ تھیندو اے توحید جو سلسلو بند نہ تھیندو جیسی تائیں دھرتی باقی آ اللہ جے وحدانیت جا ترانا انشاءاللہ چھر جھنگ جھولی نہ رہتا حضرت سلطان باو تو فرمائے چوتے غیلا بدستاری بیا تنہا چغمداری مجو از غیر حق یاری کہ لا فتاہ الا ہو سلطان باو تو فرمائے غیر رکھو مدد نہ وٹھ جائے مجو از غیر حق یاری سلطان باو تو فرمائے غیر رکھو مدد نہ وٹھ جائے کہ لا فتاہ الا ہو فتح وہ دیندو نصرت وہ دیندو کامیابی وہ دیندو سجو جہان ان کے قبضہ قدرت میں آ چونا سبحان اللہ سید عبد القادر جیلانی پانچ سجی زندگی پانچ مسجد میں اوہا بانگ ڈیاری جکا اساں تھا ڈیاری دعوا تو کیا دعوا تو کیا جکے زوری قبضہ تھا کن حضرت پیران پیر تھے پوچھو ان تو ہکڑو دفعہ تہاں واری بانگ ڈیاری حضرت پیران پیر سجو ڈی درود و سلام پڑھو انکار کونے پر جو کو بانگ اساں نتھی تھا کیوں جو کاتھے لکھلا اساں چون تھا تا دین جے معاملن میں گھٹ ودھائی جی کہیں کے بھی اجازت نہ کلمہ وہیں پڑھنوا جی پیغمبر سائیں پان پڑھائیو ابا ٹھیک تو گل ہے بانگ وہیں دینی یا جی سونے عربی پان دیاری
نماز وہی پڑھنی ہے جی پاک محمد کریم سائیں پان پڑھائی روزو اوئی رکھنو آ جی آمنا جے لال پان رکھ رائیو زکات اوئی دینی آ جی سجد کائنات پان سمجھائیو حج اوئی کرنو آ جی محبوب محمد کریم پان بدھائیو درود و سلام جا انکاری نہ ہو درود سلام جے انکاری تے لعنت تھا موکلیو درود برکتا چوڑا ڈھیاں درود برکتا درود رحمتا درود اللہ جی مہربانی درود جنت جے درجن جو ذریعہ ربانگ اسا نہ ملا ہے نماز اسا نہ ملا ہے بانگ اوئیں دے جے پاک پیغمبر دیاری تو منڈھ میں گھتوں تو ہنے ہوری وچ میں گھتوں داں شیئن کے چوتھ پنجو کلمو ثابت کر بی ڈریک نہ کنا سا باقی گالیوں پوجو ہیں بریلوین کے چوتھ بانگ اساں کر جو کہ نتھی کئی تھوں یو اضافہ ثابت کن خدا جو قسم ما ہن نماز کھا پاجے مسجد میں یو سلسلہ شروع کرانے جلا تیار پر سونے عربی بھی نہ کیو صدیق اکبر بھی نہ کیو فاروق اعظم بھی نہ کیو عثمان غنی بھی نہ کیو علی جے مرتضی بھی نہ کیو سونے حسن بھی نہ کیو سونے حسین بھی نہ کیو سونے بلال بھی نہ کیو اے انہاں کو متھے نہ ہیں پتہ ہیں لا لا لاڑیا ان دے کرے چوندو ہنن واری بانگ خیالی ا اساں واری بانگ بلالی ا جو نماز کو کوسٹ میں تھا سر سر سان تھا ملایو گلو گلے سان تھا ملایو یتیمن وانگر پیران پی رہی ہیں سلام پڑھائیو تہاں وارو تہاں وانگر تہاں جو درود و سلام میڈ ان انڈیا اساں جو درود و سلام میڈ ان مدینہ منورہ چونہ سبحان اللہ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام اردو عربیا گلائیو حضور سے عربی میں وائز کیوں کنا اردو میں کاتھوں ہاں تو پوچھون دے سہیں اللہ اکبر کبیرہ پانا کہ عاشق تھا صدر آئے ہو تھوڑی لجے تو کیوں عاشق آئے ہو تو ہوتے تہاں کہ مسجد میں نماز نصیب کاکو سر میں ڈال لکھو عاشق ہو اللہ پانا جب بدبختی تے ونی رو پیغمبر کی درخواست قبول تھی وئی یا اللہ انہیں کہ مجھے مسجد جے جماعت واری نماز نصیب نہ کجائیں چونہ سبحان اللہ اتے مخلصن کے گھرائیو ویندو آ منافقن کے تڑائیو ویندو آ سچن کے آندو ویندو آ کورن کے بھجائیو ویندو آ انہیں جا چنگا بلا بلیک لسٹ انہیں جا چنگا بلا بلیک لسٹ انگلینڈ میں داخلہ تے پابندی نہ ہیں یورپ میں داخلہ تے پابندی نہ ہیں انہیں جا چنگا مرسن دے نیو یارک میں داخلہ تے پابندی نہ ہیں کوپن ہیگن میں داخلہ تے پابندی نہ ہے افریقہ میں داخلہ تے پابندی نہ ہے مکہ مدینے میں داخلہ تے پابندی محبوب محمد تہاں کے بلیک لسٹ کرائے ہو چونہ سبحان اللہ ڈاڑیاں گا لائے ہو مکہ آسان جو آ مدینہ آسان جو آ قرآن آسان جو آ سنت آسان جی آ سچو درود آسان جو آ سچو سلام آسان جو آ حقیقی کلمہ آسان جو آ اللہ حقیقی بانگ آسان جی آ ماں قرآن پڑھوں اللہ جے قرآن آواز ورینو ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارک وہدى للعالمین اللہ تو فرمائے پہیوں گھر مانو جلائے ماں بنایوں وہ مکہ میں آ وہ کہتے آ ڈاڑیاں گا لائے ہو اللہ تو فرمائے وہ برکت وارو گھر آ اللہ تو فرمائے وَهُدَ لِلْعَالَمِينَ جہانن جے ہدایت جو مرکز آ اللہ رب العالمین آ اے کعبو ہدل للعالمین اے قرآن ذکر للعالمین پر اللہ جو محبوب حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین
داڑیاں چو نا سبحان اللہ سبحان اللہ چو تو میں قرآن پڑھا اللہ جے قرآن آواز دوری نو ان فی ہذا لبلاغ لقوم عابدین وما ارسلناك الا رحمة للعالمين واری جا ذرا آسمان جا ستارا اللہ اکبر سمندر جا قطرہ بارش جو بوندوں گد کیو ان کان ودھی کا درود ہو جے پاک محمد تے سب چو صلی اللہ علیہ وسلم واری جا ذرہ گڑ کر آسمان جا ستارہ گڑ کر دریاں نہیں سمندرن جا قطرہ گڑ کر بارش جوں بوندوں گڑ کر ان کا ودیق درود و سلام ہو جے آمنہ جے لالتے اللہ تو فرمائے وما ارسلناك الا رحمة للعالمين مجا محبوب ما رب العالمين ما کعبے کے حدل للعالمين بنایو ما قرآن کے ذکر للعالمين بنایو پرماتو کے رحمت للعالمين بنایو وہ مجھو سائن جو کو بیہے تا آسمان کے بلندی ملے داڑیاں گالا ہے نا او مجھو سائیں جو کو بیہے تا آسمان کے بلندی ملے او مجھو سائیں جو کو ویہے تا زمین کے قرار ملے او مجھو سائیں جو کو مرکے تا جنت جا دروازہ کھلی ونن او مجھو سائیں جو کو مشکے تا چندائیں ستارن کے تابانی ملی ونن سب چو سبحان اللہ او مجھو سائیں جے کو حسینن میں احسنا جے کو شریفن میں اشرفا جے کو کاملن میں اکملا جے کو عالمن میں عالما او مجھو سائیں جے پاک محمد کریم جڑو نجایو آ نجمنو آ سب چو سبحان اللہ او مجھو سائیں جو چونوارے ہی چونا بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ اللہم صلی علیہ داڑیاں تا گل آئیو داڑیاں تا گل آئیو اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید یارن کے جو تک گارن مو کچھ نہ ورندو عقیدو گارن سا ثابت نہ تھیندو عقیدو قرآن سا ثابت تھیندو عقیدو چا سا ثابت تھیندو اللہ اکبر مجھے سائیں کے سچو بھی چوندہ ہا امین بھی چوندہ ہا خدا جو منیدہ ہا جرے مجھو سائیں صفا جی پہاڑی تے چڑی بیٹھو چالیہن سالن جی عمر مکمل تھی وئی مجھے سائیں مکہ وارن کے گڑچو مجھے سائیں فرمایو چالیہ سال تہاں وٹ گزاریا تھم لبست فیکم عمرا چالیہ سال تھوڑا تا نہیں پھر تک جو مارے مجھے سائیں تو فرمائے مکہ وارو چالیہ سال تہاں سانگڑ گزاریا تھم لبست فیکم عمرا چالیہ سال تھوڑا تا کونن بلا بدھائیو حل وجتمونی صادقن او کاذبا مکہ وارو پہنچے ضمیر رکھوں پوچھی کو جواب دیو چالیہن سالن میں ماں کے سچو لدھوک نہ کوڑو گرجی تھا چون جربنا کا مرارا اساں کھوڑا دفا تو کے آزمایو ما وجدنا فی کا الا صدقا تے اساں کھوڑا دفا تو کے آزمایو پر تہجے زبان ماں سچ کھوں سوا کچھ نکرندو ہی کوئی نہیں دشمن بھی اقرار تو کرے تو سچو تو امین
جڑے مو جو سائیں تو فرمائے قولو لا الہ الا اللہ تفلحون سب کابر دیا اساں کہیں چوری کیا الا گالا ہے ڈارو ہے تو سے کہ ایک بار کیوں تھا سے ڈارا ہے سنا تھا کہ جو خون کیوں تھا سے اللہ وقت کہیں جو حق کھا دو تھا سے وہ گاڑی چھاتے ہیں گاڑیوں رگو انہیں جے کرے ہیں جو قرآن تھا پڑھو نہ تا سمجھے بھی پیرت ہوئی پیئن ہے پیرن جا پوجاری ہم سائی چادر ویہاں تا تہاں کہتے نمبر ہفتے تا ہی کون ملن دو انشاءاللہ پر آخرت جے جوتن ہونا ڈر جاؤں چھا کیوں چھا جوں گاری ہوئی پر ماں کہڑی ماں جو پٹھاں آمنہ جے لال کھے بھی انہن جے ودن نہ بخشو ہو ماں کہر تھی نوہاں مجھے سائیں کھے بھی نہ بخشو ہوں اللہ مجھے سائیں جا دند مبارک شہید کیوں مجھے سائیں تے پتھرن جو میہ وسائیں مجھے سائیں جا کپڑا مبارک رت میں ریٹا کرے چھڑیوں لار گانے وارو ظلم جی انتہا کئی مشرکن اللہ اکبر دو کیڑو مجھے سائیں جو یہ دو ہو جو قرآن پڑھو مجھے سائیں مجھے سائیں فرمائے قولو لا الہ الا اللہ چو لا الہ ڈاڑیاں ڈاڑیاں گالا ہو سبھی گھر جی گالا ہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ماں کے امڑ جی لولی یاد تھی اجے اللہ اتنی وڈی عمر تک گنے گرمی تھیندی کو امڑ پینگے میں لوڈیندی کو ذکر کندی اساں کے بھی ذکر کرائیں گی تاں کے بھی یاد ہوندو حسبی ربی جل اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لاڑیاں تا گل ہے او لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حاضر ناظر آ اللہ اول آخر آ اللہ حاضر ناظر آ اللہ اول آخر آ اللہ ظاہر باطن آ اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ مجھے سائیں جڑے مکو فتح تو کرے تو کعبے میں 360 بت ہیں ہانے قبروں گھنی ہوئے لاڑکانے جے قبروں جو لکھو کیو گھر کو واندا دما دم نہ دوکھا نہ غم کمائیں گے احمق اور کھائیں گے ہم مفت خورا کہ قبر نہ تھی ملن تو رات جو خواب کھا دے سن سائیں چوا دے تے قبر مجھے کھوٹ نہ تو بارن سو تو باری دوں میں اللہ اکبر میاں نواز شریف صاحب انہیں مذہبی یتیمن کے کو کاروبار دے جان چھڑائے ہیں مشرکن ماں سکتی بڑو ثواب تھی دی علائے نانگ ہن علائے مانو ہن برڑا کرے چھڑے ہوں قبر انتے بھنگ بے حد نہ مل دی پر سائیں جی مزار تے ضرور ملن دی تو گل ہے چرس بے ہند نہ ملن دو پر ایتے ہیروین جی کڑی بے ہند نہ ملن دی پر ایتے توارے یار جو وعدو جیلس میں پورو نہ تھیندو پر سائیں جی دربار تے ضرور پورو تھیندو ظلم تھا تھے خدا جو قسم طوفان بدتمیزی برپا کیوا ہے انہن مشرکن انہن جی طبیعت ٹھیک چھن گھر جائے انشاءاللہ لاج تلوار سائن ہن جی طبیعت ٹھیک کنا سے تو انشاءاللہ میاں نواز شریف صاحب ان نمبر دھبی جردی من تھے کارخانے میں نوکری دے کہ مل میں نوکری دے کہ اسکول میں پٹے والوں کرے رکھیں
بیو کم نتھا کرے سگھین تا لار کانے جے میونسپلٹی میں نالن کے صفائی تے مقرر کرے جن چھڑا انہن کھاں مذہب جو انہن خانو خراب کرے چھڑیو مو جو سائیں جرہ مکو فتح کرے تو جے مارے تک جائیں مو جو سائیں دسے تا ابراہیم علیہ السلام جو بت پیوا اسماعیل علیہ السلام جو بت پیوا اسحاق علیہ السلام جو بت ادا چون نہیں اے بتن کے پوجیندا ہا ما تو چما اللہ وارن کے پوجیندا ہا مکے وارا انہن جا وڈا ہا اللہ وارن جا بت ٹھایا ہوں یو لات یو منات یو عزا یو حبل افرائیتم اللات والعزا ومنات الثالثه الاخرى یہ خدا جا برگزیدہ بانا ہا مری رات کھائی بت ٹھایا ہوں انہن قبروں ٹھایا ہوں انہن بت ٹھایا انہن بتن کے سجدو کیوں ہے قبروں کے سجدہ تھا کوئی فرق نہ ہے خدا جو قسم اللہ ہے مارے تک جائیں مجھے سائیں تو فرمایا علی مجھے کلہن پہ چڑھ تو سبحان اللہ ہجرت واری رات مجھے سائیں ابو بکر جے کلہن پہ داڑیاں چاو سبحان اللہ ہجرت واری رات مجھے سائیں ابو بکر جے کلہن پہ پرفت مکہ جے موقع تے مجھے علی محمد جے کلہن پہ جے ابو بکر جے کلہن تے مصطفیٰ چڑھو وہ ابو بکر بھی عزت وارو جے محمد کریم جے کلہن تے علی چڑھو وہ علی بھی عزت وارو پر ہی سمجھ پوتو کی گال سمجھ میں دی علی جو بار محمد کیوں چو سبحان اللہ سہنے علی جو بار پاک نبی کھیوں پر نبی جو بار ابو بکر کھیوں سب چو سبحان اللہ جہ علی ولی آہے جہ جے کلہن تے ولایت وہ ولی بھی عزت وارو جہ جے کلہن تے نبوت وہ ابو بکر بھی عزت وارو سب چو سبحان اساں سب نہیں جانو کروں اساں ابو بکر جا بھی نو کروں اساں عمر جا بھی نو کروں اساں عثمان جا بھی نو کروں اساں علی جا بھی نو کروں اساں حسن حسین جا بھی نو کروں تکارے رنگ وارے بلال جا بھی نو کروں مجھے سائیں جو علی چڑھ چڑھ مجھے کلن دے لٹکن لٹکن ڈرائن ان کے لا کیرن کیرن وری حل دے حل دے مجھے سائیں پان لٹوتی علی خان مجھے سائیں پان تھو کے رے کہیں کہ ابراہیم جو مجسمو اسماعیل جو مجسمو اسحاق جو مجسمو نبی اللہ جا انہیں جو مورتیوں مجھے سائیں تو فرمائے الحمدللہ کی وحدہ الحمدللہ کی وحدہ الحمدللہ کی وحدہ حضم الاحزاب وحدہ نصر عبدہ کلہ چو سبحان اللہ الحمدللہ وحدہ نصر عبدہ وانجز وحدہ وحضم الاحزاب وحدہ سب چو سبحان اللہ مجھو سائیں لٹھ بھی وہائے تو لاجی تلوار بھی حلائے تو اے مجھے صحیح بیچے تو الحمدللہ وحدہ نصر عبدہ انجز وعدہ حضم الاحزاب وحدہ چاو سبحان اللہ مجھے اللہ اکیلو آ مجھے سائیں تو فرمائے ماں محمد جو اللہ اکیلو آ ان اکیلے ماں محمد جی مدد کئی سب روکنا بارا ہو وہ آنا ہی نوارو ہو مکے جا سردار تلواروں کھیوں بیٹھائیں محمد مکے ناچے اللہ تو فرمائے مجھو محمد ضرور ایندو چونہ سبحان اللہ مکے جا مشرک باہوں کنجوں بیٹھائیں محمد مکے ناچے محمد جو خدا تو چاہے مجھو محبوب ضرور ایندو سب چو سبحان اللہ مجھو سائیں تو فرمائے مجھو اللہ اکیلو آؤنا اکیلے ماں محمد جی مدد کہی الحمدللہ وحدہ نصر عبدہ انجز وعدہ حضم الاحزاب کلہ چو سبحان اللہ مجھو سائیں اللہ جی تلوار بھی حلائے تو بتن کے بھنے تو پاک محمد مجھو اللہ اکیلو مجھو انہیں مدد کہی واہ جو وائدو پاڑیں مجھو سائیں چاہتو تھے واہ جو وائدو پاڑیں اللہ مجھن سبنی دشمنن جو کارو مہ کرے چھڑیں سب چاو سبحان اللہ او ظالمو مجھے داد ابراہیم جو بت بنایو تھا مجھے باب اسماعیل جو بت بنایو تھا مجھے چاچے اسحاق جو بت بنایو تھا لجتا کیوں
اللہ اے گھرنوارا ہن ہو دینوارو اے گھرنوارا ہا ہو دینوارو اے روینوارا ہو پرچائنوارو تو سبحان اللہ اے جھکنوارو ہو قبول کرنوارو اے سب منگتا ہو داتا سب چاو سبحان اللہ اے سب عاجز ہن ہو متکبرا سب مخلوق میں ہو خالقا سب مملوک ہن ہو مالکا سب سجدے کرن وارا ہن ہو مسجودا اے سب پکارن وارا ہن ہو قبول کرن وارا اے سب ہتھن کے پھیلائن وارا او پنجے رحمت سان ان جے ہتھن کے بھرن وارا انن کے رون ڈاڈو چنگو تھو لگے ان کے پرچائن ڈاڈو بھلو تھو لگے انن کے گھرن ڈاڈو تھو ٹھہے ان کے ڈیاں ڈاڈو تھو ٹھہے انن کے سدن ڈاڈو تھو ٹھہے ان کے سدرائن ڈاڈو تھو ٹھہے سب جو سبحان اللہ آیا تو جے کے خطبے میں پڑھیوں سی رہجی وقت پورو تھی ویو آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.